غزل عبد الحمید ادم، آواز و پیشکش راحیل فاری. وہ جو تیرے فقیر ہوتے ہیں، آدمی بے نظیر ہوتے ہیں، دیکھنے والا ایک نہیں ملتا، آنکھ والے کثیر ہوتے ہیں، جن کو دولت حقیر لگتی ہے، اف وہ کتنے امیر ہوتے ہیں، جن کو قدرت نے حسن بخشا ہو، قدرتن کچھ شریر ہوتے ہیں، زندگی کے حسین ترکش میں کتنے بے رحم تیر ہوتے ہیں، وہ پرندے جو آنکھ رکھتے ہیں، سب سے پہلے اسیر ہوتے ہیں، پھول دامن میں چند رکھ لیجئے، راستے میں فقیر ہوتے ہیں، ہے خوشی بھی عجیب شے، لیکن غم بڑے دل پذیر ہوتے ہیں، اے آدم احتیاط لوگوں سے، لوگ منکر نکیر ہوتے ہیں.